वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूँ आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज बात करेंगे हम सबसे पहले मौसम की। मौसमियाती तब्दीली का ज़िक्र हम करते ही रहते हैं। बारिशें कितनी हुई, कम हुई, फिर ज़्यादा हो गई, मगर ये जो मौसमियाती तब्दीली है जिसका असर हम दुनिया भर में और ख़ास तौर पे पाकिस्तान में देख रहे हैं, इसका एक नतीजा ये भी है कि हमारी गर्मियां अब लंबी होती चली जा रही हैं और जो टेम्परेचर्स हैं उनमें भी शिद्दत आती हुई नज़र आ रही है। हर साल ही तकरीबन इसका हम जिक्र करते हैं। इस वक्त भी बावजूद इसके कि बजट के ऊपर इतनी बहस होती रही, बावजूद इसके कि अभी हमारे जो ताल्लुकात हैं भारत के साथ उन पर भी हम कह सकते हैं कि वहाँ भी जो क्राइसिस है वो इन वे ख़त्म नहीं हुआ, उस पर भी गुफ्तगू हो रही है। हमारी हुकूमत भी उस हवाले से डिप्लोमेटिक एफ़र्ट्स भी कर रही है, मगर मौसमियाती तब्दीली और जो इस वक्त गर्मी का हाल है, जो शिद्दत है, वो भी एक बहुत बड़ा मौजू है, मगर इसको शायद हम उतनी तवज्जो नहीं दे पाते जितना देने की ज़रूरत है। एक तरफ तो ये मौसमियाती तब्दीली का हमने असर सर्दियों में देखा, बारिशें बहुत कम हुई, जो हुई वो भी देर से हुई। उसके बाद जो एक ट्रांजिशन का मौसम आता है, सर्दियाँ गर्मियाँ छोड़ के जो स्प्रिंग हम देखते हैं, बहार का मौसम, वो भी बहुत कम बल्कि ना होने के बराबर ही है। और फिर जो पिछले हफ्ते से ये गर्मी है, रोज़ तकरीबन हम एक स्टोरी पढ़ते हैं कि किस तरह जो एवरेज टेम्परेचर रहा है पिछले दिनों में, वो शायद माजी के तकरीबन तमाम रिकॉर्ड जो है वो उनको तोड़ चुका है। इसी हवाले से एक रिसर्च भी आई, एक रिपोर्ट भी सामने आई है जिसमें ये कहा गया है कि 1 मई 2024 से 1 मई 2025 के एक साल का जो ये अरसा है, तो इसके दौरान जो इंसानी सरगर्मियाँ हैं उनके सबब मौसमियाती तब्दीलियाँ होंगी और तकरीबन जो दुनिया की कुल आबादी का निसफ हिस्सा है वो एक इज़ाफ़ी माह शदीद गर्मी में गुजारा करेगा। ये जो इंसानी एक्टिविटी है, ऑब्वियसली चाहे वो फॉसिल फ्यूल्स का इस्तेमाल है ख़ास तौर पे, उसकी वजह से ये तब्दीलियां हमें दुनिया भर में देखनी पड़ रही हैं। मगर ये भी साथ में कहना ज़रूरी है कि जो हमारे जैसे ममालिक होते हैं जहाँ रिसोर्सेज की एक बहुत किल्लत होती है, उनकी जो एक कैपेसिटी होती है कि वो इन तब्दीलियों के लिए कुछ तैयारी कर सकें, वो भी बहुत कम है। इसलिए दुनिया से भी जब भी बात होती है तो इस बात का ज़िक्र होता है कि जो गरीब ममालिक हैं या इतने तरक्की याफ्ता नहीं हैं, उनमें जो तब्दीली आ रही है या उसकी जो हम कह सकते हैं कि एक कीमत है, उसके अंदर शरीक तो दूसरे ममालिक को भी होना पड़ेगा, मगर वो होते हैं कि नहीं ये देखना पड़ेगा। मगर कुछ कोताहियाँ हमारी भी हैं। हम अपने डेवलपमेंट मॉडल में कितनी तब्दीली ला चुके हैं, हमारी हुकूमतें जो हैं वो इस मौसम के साथ कोप करने के लिए क्या कर रही हैं, शहरियों को इसके लिए तैयार करने के लिए क्या कर रही हैं, ये बात करनी भी बहुत ज़रूरी है। जब भी गर्मी आती है हमें ये एडवाइज़रीज़ मुख्तलिफ़ हुकूमतों से देखने को मिलती हैं कि आप घर से कम निकलें, आप पानी ज़्यादा पिएँ, आप कोशिश करें कि आप सूरज में ना निकलें। मगर एक ऐसे मुल्क में जहाँ बहुत से लोग अभी भी डेली वेजेस पे काम करते हैं, मज़दूरी करते हैं, उनके लिए कितना आसान है कि वो हफ़्ता 2 हफ़्ता जब बहुत शिद्दत है गर्मी की, वो घर से ना निकलें और घर में रहें तो कहाँ रहें। क्या उनके घर में ऐसे माहौल हैं कि वो उन घरों में ज़्यादा महफूज रहेंगे इस गर्मी से? बहुत सी हमारी जो प्राइवेट सेक्टर की नौकरियां हैं उनमें लोगों को पॉलिएस्टर के यूनिफॉर्म्स दिए जाते हैं। आप सिक्योरिटी गार्ड्स देख लें, अपने घरों के बाहर जो बैठे होते हैं, आप वो फूड जो हमारे घर खाना डिलीवर करते हैं उनका यूनिफॉर्म देख लें। 40-45 सेंटीग्रेड की गर्मी में वो किस किस्म के कपड़े पहन के धूप में या बैठे हैं या काम कर रहे हैं? क्या इसके ऊपर हमारी हुकूमतें या हम लोग सिविल सोसाइटी ही कोई गुफ्तगू ही क्यों नहीं कर लेते? इन सारे इश्यूज़ पे बात करने के हमने बुलाया है शजरा मनसब अली साहिबा को, वज़ीर मुमलिकत मौसमियाती तब्दीली हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं फ़ाहद मलिक साहब, लॉयर हैं, इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट हैं, लम से वाबस्ता है। वेलकम टू द शो। शजरा साहिबा, यही सवाल कि जी ये अब जो गर्मी का मौसम है या जो शदीद गर्मी के ये पीरियड्स हम देख रहे हैं, ये तो अब हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हो गए हैं।
آپ کے خیال میں گورنمنٹس ان جنرل کیا کرنا چاہیے ٹو کوپ ود دیز پیچز؟ جی بہت شکریہ آپ کا اپنے پروگرام میں بلانے کا، اور آپ نے اپنے انٹروڈکشن میں بہت اچھے طریقے سے ساری چیز کو آپ نے بتایا ہے کہ کس طریقے سے موسمیاتی تبدیلی کا، حالانکہ پاکستان اور ہمارے جیسے دوسرے انڈر ڈیولپڈ یا کنٹریز جو ہیں وہ ابھی تک، ہم لوگ پاکستان از لیس دین 1% ایمیٹر آف گیسز، لیکن جو ہے وہ لوگ، وہ ممالک امریکہ یا یورپ کے وہ ممالک جنہوں نے بہت انڈسٹری اپنی کر لی، بہت ڈیولپ ہو گئے، زیادہ جو موسمیاتی تبدیلی آئی ہے وہ ان کی وجہ سے آئی ہے، لیکن انفارچونیٹلی اس کا جو خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے یا جو اس کے اثرات ہیں وہ زیادہ ہمارے جیسے ممالک پہ ہیں. جیسے کہ آپ نے بتایا یہ ہیٹ ویوز آتی ہیں، اس کے علاوہ ڈراؤٹس آپ دیکھیں، فلڈز کس طرح سے ہمارے آئی، یہ ساری چیزیں اسی چیز کی وجہ سے ہو رہی ہیں. تو اس کو ہم دو طریقے ہیں ہمارے پاس، یا جو بھی گورنمنٹ آتی ہے اس کے پاس، جس کو کہ میٹیگیشن کہہ سکتے ہیں، جس میں کہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ کلائمیٹ ایفیکٹس اگر ہو رہے ہیں تو ان کو روکا جائے، کم کیا کیسے جا سکے. اور دوسرا ہے اڈیپٹیشن، جس کا مطلب ہے کہ جو ہو چکا ہے، جس کو کہ ہم اب روک نہیں سکتے، جو ایک پروسیس سٹارٹ ہو چکا ہے، اس کے ساتھ اڈیپٹیشن کس طرح سے کی جائے. اس حوالے سے اگر میں آپ کو بتانا چاہوں تو اس میں ایک ٹاسک فورس بنی ہوئی ہے 2022 سے، جو کہ جس کے اندر میٹ ڈپارٹمنٹ بھی ہے، پاکستان میٹیریولوجیکل ڈپارٹمنٹ، اور NDMA بھی ہے، پروونسز کے بھی ہیں اس کے اندر، اور جو ہے نیشنل ہماری گورنمنٹ کے بھی وہاں سے ہیں، جو کہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہر سال ہیٹ ویو کے حوالے سے لوگوں کو بتایا بھی جائے، اس کے بارے میں تیاری بھی کی جائے، وارننگ سسٹمز بھی اپنی جگہ پہ رکھے جائیں، ہاسپٹلز میں بھی بوتھس بنتے ہیں، اور یہ سارا کچھ ہم لوگ کرتے ہیں، جو کہ ظاہر ہے وقتی اور اس وقت جب کوئی چیز آ رہی ہوتی ہے اس کو کرنے کے یہ ساری چیزیں ہیں. آن دی ادر ہینڈ جو لانگر ٹرم اگر آپ کہیں تو اس میں اربن پلاننگ کے اوپر ہمیں بہت ضرورت ہے کام کرنے کی، جو ہم کر رہے ہیں کہ گرین بلڈنگ کوڈز کو ہم کیا کریں، فالو کریں، درخت لگائیں، جس کے حوالے سے کہ ایک پاکستان کے اندر ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہوم گرون، اس کے لیے ہم نے باہر سے فنڈنگ نہیں لی، جس میں تقریباً 2 ملین سے زیادہ. بالکل صحیح شجرہ صاحبہ، بالکل صحیح. جی فہد صاحب، آپ نے شجرہ صاحبہ کی بات سنی، اربن پلاننگ کا خاص طور پہ انہوں نے ذکر کیا، بٹ فہد صاحب جب ہم اپنے شہروں کو دیکھتے ہیں پاکستان میں، تو چاہے ہماری حکومتیں ہوں مختلف، وہ ہمیں جب دعوے کرتی ہیں کہ وہ کتنا کام کر رہی ہیں تو وہ فلائی اوورز کا، انڈر پاسز کا ذکر کرتی ہیں. اگر آپ پالیسیز دیکھ لیں ریئل اسٹیٹ پہ، تو ساری پالیسیز بھی ہماری جو ہیں وہ انکریج کرتی ہیں ہاؤسنگ سوسائٹیز کو، جس کو کہتے ہیں نا کہ ہاریزونٹل ڈیولپمنٹ کے گھر بنتے چلے جائیں. تو سر جب ایک طرف ہماری پالیسیز جو ہیں وہ ایسی ہیں، تو کیسے اربن ڈیولپمنٹ سے ہم یہ انشور کریں گے کہ یہاں کانکریٹ جنگلز نہ بنے؟ آپ اسلام آباد کا ہی میں آپ کو اگزامپل دے سکتی ہوں کہ شہر کے سینٹر میں ایسے فلائی اوورز اور انڈر پاسز بن رہے ہیں جو میرے جیسے لوگوں کا خیال تھا کہ شہروں کے باہر ہونے چاہیے، شہر کے اندر تو پیڈسٹرینائزیشن کو انکریج کرنا چاہیے. دیکھیں، پہلی بات بہت شکریہ آپ کا مجھے شو میں بلانے کا. دوسرا، ایک میں 2 کامنٹس کرنا چاہوں گا آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے. ہم نے جب سیزنز گنے اپنے ملک کے اور خاص طور پہ پنجاب کے ایریا، پنجاب اور KP کے ایریاز کے، تو ہم ایک 5واں سیزن اسماگ کا بھول گئے. یہ ساری چیزوں کی کڑی ایک ہی جگہ ملتی ہے. جس طرح میم نے کہا کہ ہم میٹیگیشن میں تو کچھ نہیں کر سکتے، یہ بات درست ہے. ہم کلائمیٹ چینج روک نہیں سکتے، ہم گلوبل وارمنگ کو روک نہیں سکتے کیونکہ ہم اس کے کنٹریبیوٹرز نہیں ہیں. لیکن اڈیپٹ کرنا ہمارے لیے صرف ضروری نہیں ہے، واجب ہے. اب ہمارے اوپر، ہمارے پاس چوائس کوئی نہیں ہے. جس کی وجہ سے ایک بات جو ہم بار بار کرتے ہیں کہ کچھ چیز ذہن میں رکھا کریں کہ پہلی بات، یہ ہماری زندگی کی سب سے ٹھنڈی گرمیاں ہیں. آئندہ کبھی اتنی ٹھنڈی گرمی نہیں ہمیں ملنی، اس سے زیادہ گرم ہی ہونا ہے آنے والے سالوں میں. اگر ابھی ہماری برداشت سے باہر ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آگے بالکل ہی برداشت سے باہر ہوتا جائے گا.
UNFCCC جو یونائٹڈ نیشنز فریم ورک کنونشن آف کلائمیٹ چینج ہے، اس کے تحت ایک باڈی بنائی گئی ہے انٹر گورنمنٹل پینل آن کلائمیٹ چینج، جو کہ سائنسدانوں کی باڈی ہے، جو کہتی ہے کہ پاکستان میں 2030 کے بعد ہر سال ہماری 75% پاپولیشن ہر گرمیوں میں کم از کم 1 مہینہ سیویئر ہیٹ ویو کا دیکھیں گے۔ سیویئر ہیٹ ویو وہ ہوتی ہے جب کسی بھی پرولونگ پیریڈ کے لیے، کوئی ہفتہ 10 دن سے اوپر کے لیے 6.4 ڈگری سیلسیس پچھلے 5 سال کی ایوریج سے زیادہ ٹیمپریچر ہو۔ تو یہ تو اب ہماری ریالٹی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس ریالٹی کو ٹیکل کس طرح کرنا ہے۔ وہ ایک جو ہمارا ڈیولپمنٹل پیراڈائم ہے، جس میں ہم سمجھتے ہیں کہ جب بڑی سے بڑی سڑکیں بنائی جائیں گی، جب 8 لین ہائی ویز بنائی جائیں گی شہروں کے اندر، تو ڈیولپمنٹ نظر آئے گی۔ ان 8 لین شاہراہوں کا کانسیکوینس کیا ہوتا ہے کہ ہم جو پہلے وہاں پہ گرین سپیسز ایگزسٹ کرتی تھیں ان ایریاز میں، پہلے ان کو ریموو کرتے ہیں، یعنی کہ جو ہیٹ ویو سے ٹیکل کرنے کے لیے شیڈ، سایہ جو سب سے آسان طریقہ ہوتا ہے، ہم پہلے سایہ ہٹاتے ہیں وہاں سے، پھر وہاں پہ ہم ڈھیر ساری کانکریٹ ڈال دیتے ہیں، جس نے پورا دن گرمی پڑنے سے اس گرمی کو اپنے اندر جذب کرتے جانا ہے، اور رات کو جب ہم ویسے پر امید ہوتے ہیں کہ ہمارا درجہ حرارت کم ہوگا، اب تھوڑا ہمیں ریلیف ملے گا اس ہیٹ ویو سے، وہی کانکریٹ اسی ہیٹ کو پھر واپس ریلیز کرتی ہے اور ہماری راتیں بھی گرم سے گرم ہوتی جاتی ہیں۔ جب تک ہم اپنا یہ جو عکس ہے کہ یہ ڈیولپمنٹ اس طرح نظر آتی ہے، جب تک ہم وہ چینج نہیں کریں گے ہم اڈیپٹ کر ہی نہیں سکتے۔ اڈیپٹ کرنے کے لیے اس میں ایک کانسیپٹ اور سمجھنا پڑے گا جس کو ہم کہتے ہیں اربن ہیٹ آئیلینڈ۔ جب آپ کانکریٹ کے شہر بنانا شروع کر دیتے ہیں تو اس کا ایک نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ شہر خود اپنی گرمی پروڈیوس کرنا شروع کر دیتا ہے، ایک اس کانکریٹ سے، اور دوسرا جب اس شہر کہ اب بلڈنگوں کو ٹھنڈا رکھنا پڑے گا، اس سے جو انرجی استعمال کی جاتی ہے ایئر کنڈیشنرز یا اس قسم کی چیزیں چلانے کے لیے، ان کی اپنی ایک ہیٹ جنریشن ہوتی ہے، یعنی کہ ایک شہر خود سے ایک ہیٹ جنریٹنگ انسٹرومنٹ بن جاتا ہے، بجائے اس کے کہ وہ ریلیف پرووائڈ کرے۔ شہر اپنے انداز، جس طرح ہم نے اب انداز اپنا لیا ہے جینے کا، وہ اس پرابلم کو ورسن کرتا ہے۔ اربن پلاننگ سب سے پہلا سٹیپ ہے جس کے اندر ہمارے بلڈنگ کوڈز کو ریوائز ہونا ایک ضروری قدم ضرور ہے، لیکن وہی ہمارا آخر نہیں ہے۔ ہم جب بھی، خاص طور پہ ہم لاہور، اسلام آباد اور ملتان میں پچھلے کافی سالوں سے جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اس کو دیکھتے ہیں کہ ہم درخت ریموو تو کر دیتے ہیں، لیکن جو EIA بنائی جاتی ہے ایک پروجیکٹ کرنے کے لیے، وہ کہتی ہے ہم کسی اور جگہ ادھر 10 درخت ہم نے ہٹائے ہیں، کسی اور جگہ ہم 100 لگا رہے ہیں۔ یہ حل نہیں ہے۔ درخت یا گرین سپیسز اسی ایریا میں ایگزسٹ کرنی ضروری ہے جہاں پہ آپ کانکریٹ ایڈ کر رہے ہو۔ ایک اس کو کہا جاتا ہے کہ گرین اینڈ بلو انفراسٹرکچر ہمیں بنانے کی ضرورت ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ آپ اپنے شہر کو ڈیزائن اس طرح کریں، اس کی ڈیولپمنٹ اس طرح کریں کہ وہ نان موٹرائز ٹرانسپورٹ کو یا پرائیویٹ وہیکل، ہماری ذاتی گاڑیوں کے علاوہ پبلک ٹرانسپورٹ کو فروغ دے، تاکہ آپ کو اتنی بڑی بڑی سڑکوں کی اور اتنی کانکریٹ کی ضرورت نہ ہو۔ دوسرا، آپ بجائے ہاریزونٹل ایکسپینشن کے آپ ورٹیکل ایکسپینشن کی طرف جاتے ہیں۔ فار ایگزامپل، جب کسی نے اگر لنڈن میں فار ایگزامپل ایک ہائی رائز بلڈنگ بنانی ہے تو اس کے انوائرمنٹل اسیسمنٹ کے اندر اس بلڈنگ کے کھڑا کرنے سے جو ونڈ پیٹرنز میں چینج آئے گا اس کو بھی آپ نے ایڈریس کرنا ہوتا ہے کہ کیا یہ چینج ان ونڈ پیٹرن ہمارے شہر کو ٹھنڈا کرنے کے لیے استعمال ہوگا یا نہیں۔ اگلی بات کہ جو شہر اتنے گرم ہو وہاں پہ آپ کو ریلیف سپیسز دینی پڑتی ہیں لوگوں کے لیے، خاص طور پہ ہمارے جیسے شہروں میں جہاں پہ میجورٹی جو ہماری موبلٹی ہے وہ ایئر کنڈیشن پرائیویٹ گاڑیوں میں نہیں ہے، وہ یا تو موٹر سائیکل پہ ہے یا سائیکل پہ ہے یا پیدل ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں کے لیے آپ کو ایک انفراسٹرکچر ایسا بنایا ہے جو کانسٹنٹ سایہ پرووائڈ کرے جب بھی یہ باہر نکلے اور بالکل ٹھیک سر، جی بالکل صحیح جی۔ نا مجھے لینی ہے ایک چھوٹی سی بریک، ویل بی رائٹ بیک، اور ہم اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے۔
वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू करें शजरा मनसब अली साहिबा से और फ़ाहद मलिक साहब से, और हम बात कर रहे हैं उस हीट वेव की जो इस वक्त हम देख सकते हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ हिस्सों में, जिसका असर नज़र आ रहा है, सब महसूस कर रहे हैं। शजरा साहिबा, यही बात जो भी फ़ाहद साहब भी कर रहे थे कि ये वैसे तो सूबाई हुकूमतें शायद यहाँ उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा बनती है, पर अब क्योंकि वफाकी हुकूमत में आप हैं और आप कोऑर्डिनेट कर सकते हैं कि ये जो जब हीट वेव आता है तो जो थोड़े बहुत भी इक़दामात लिए जा सकते हैं, डेवलपमेंट मॉडल चेंज करने की बात तो भी फ़ाहद साहब ने बहुत तफसील से कर दी, पर देखें कि ये जो एक एडवाइज़री आ जाती है मुख्तलिफ़ सूबाई हुकूमतों से कि जी आप बाहर ना निकलें। अब शजरा साहिबा के जो एक मज़दूर है वो कैसे घर से बाहर नहीं निकलेगा, और अगर नहीं निकलेगा तो वो जिस घर में रहता है या जिस एक कमरे में 5 या 10 लोग रहते होंगे, अगर मैं एक एग्ज़ाम्पल दूँ, वो उस घर में रहेंगे भी तो वहाँ कोई वो बेहतर उनकी ज़िंदगी नहीं होगी। तो जो मेरा पूछने का मकसद ये था कि जो एडवाइजरीज़ हैं कई दफ़े लगता है कि ये ऐसे लोगों ने बनाई हैं जिनको अंदाज़ा ही नहीं है कि मुल्क के जो गरीब लोग हैं वो किस तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं। जी देखिए, एडवाइजरीज तो इसलिए होती हैं कि पब्लिक अवेयरनेस आ जाए, लेकिन आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि इसके लिए हमें कुछ लॉन्ग टर्म स्टेप्स लेने पड़ेंगे। इसके लिए हमें, और सिर्फ गवर्नमेंट्स को नहीं, इसमें तमाम जो अवाम, उनको भी हर एक को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को भी देखना पड़ेगा, और उसके लिए जाहिर है कि अवेयरनेस कैंपेन्स हम करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अवाम को या आम लोगों को इन चीज़ों का इस तरह से पता नहीं होता, इस तरह अंदाज़ा नहीं होता कि उनकी एक एक स्टेप से या जिस तरीके से, जैसे कि अभी बात की गई कंक्रीट जंगल्स की, तो वो जो हम बनाई जा रहे हैं, जिस तरीके से दरख्त गिराई जा रहे हैं, हाउसिंग सोसाइटीज बन रहे हैं, ये गवर्नमेंट्स तो नहीं बना रही ना, ये प्राइवेट लोग बना रहे हैं, तो उनको भी इस चीज़ की अवेयरनेस भी होनी चाहिए और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी, जिसके लिए कि ग्रीन बिल्डिंग कोड्स भी हमने शजरा साहिबा, माफ करिएगा आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, सिर्फ ये कहने के लिए कि हाउसिंग सोसाइटीज़ प्राइवेट सेक्टर ज़रूर बना रहे हैं, बट हर हुकूमत की पॉलिसी उसको इनकरेज करती है। यहाँ जिम्मेदारी हुकूमत की है। आज भी बजट का अगर मैं एग्जांपल आपको दे दूँ तो हर जगह जहाँ टैक्स लगाए, दी ओनली टैक्स कंसेशन दैट्स बीन गिवन इज टू द रियल एस्टेट सेक्टर। देखिए, रियल एस्टेट सेक्टर एक चीज़ है, उसके अंदर जो बिल्कुल एक ख़त्म हो गया था, उसको इनकरेज करना ताकि उसमें कारोबार में इजाफा हो, दैट्स अ सेपरेट थिंग, लेकिन उसको इस्तेमाल किस तरह से किया जाता है, दैट्स अ कम्प्लीटली सेपरेट थिंग। तो जिस तरह से अभी बात की गई हीट आइलैंड्स की, जो कि पैदा हो जाते हैं बिकॉज दरख्त काट दिए जाते हैं, और वहाँ पे दरख्तों की जगह या इवन जो होते हैं जगह जिनको पे काश्त करना चाहिए, उन जमीनों को भी हाउसिंग सोसाइटीज के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ये सारी चीजें पब्लिक अवेयरनेस की भी बात है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में भी आप देखें कि एटलीस्ट हमारी गवर्नमेंट ने ये मेट्रोज और ये वो सारी स्टार्ट की ताकि पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो, जितनी भी ट्रांसपोर्ट कम हो उतनी ज्यादा बेहतरी आएगी जितनी पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करेंगे। बट एट द सेम टाइम जब आप कहते हैं कि हम जो सड़कें बनाई जाती हैं, ये वो, अगर वो सड़कें या वो अंडर पासेस या वो ओवर पासेस नहीं बनते, तो आपको याद होगा चंद साल पहले ट्रैफिक इतनी ज्यादा हो गई थी क्योंकि हर घर में ये अब डिसाइड कर लिया गया कि एवरी पर्सन शुड हैव देयर ओन कार। जिसके पास भी थोड़ी सी भी यानी कि सहूलत होती है, वहाँ पे गाड़ियाँ इतनी ज्यादा, हमारे अंदर उस तरह से पब्लिक स्पिरिट भी नहीं है कि हम कार पूलिंग करें, हम कम गाड़ियाँ इस्तेमाल करें। तो जब वो गाड़ियाँ सड़कों पे आ जाती हैं तो फिर उनको उनके लिए कैपेसिटी भी होनी चाहिए सड़कों पे, अदरवाइज वो भी बहुत मुश्किल हो जाता है। सो ये सारी ऐसी बातें हैं जिनके ऊपर हम काम कर रहे हैं, अवेयरनेस पैदा करने की हम भी कोशिश कर रहे हैं कि ट्रीज प्लांटेशंस को इनकरेज करें, अपनी वर्टिकल बिल्डिंग्स को इनकरेज करें, इस चीज़ को इनकरेज करें कि ग्रीन बिल्डिंग कोड्स को फॉलो किया जाए ताकि एनर्जी कंजर्वेशन हो सके और एनर्जी एफिशिएंसी के साथ हम इस्तेमाल करें। गाड़ियों के ऊपर भी अगर आप बजट की बात करें तो जो फॉसिल फ्यूल ड्रिवन कार्स हैं या वो चीज़ें, उनके ऊपर थोड़ा सा टैक्स अब लगाने का यही मकसद है कि इन चीज़ों को डिस्करेज किया जा सके और हम ईवीज की तरफ आए, इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की तरफ आना अवाम को इनकरेज किया जाए ताकि वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ आ सके। फिर प्रोडक्शन अपने मुल्क में हम ऐसी चीज़ों को कर सके ताकि हमारी ना सिर्फ ये कि इंडस्ट्री बूम करे,
لیکن وہ ہماری ہوم گرون چیزیں جو ان کو استعمال بھی کیا جائے. اس کے بعد ہم میاواکی فارسٹ ان کو کہتے ہیں, جو وہ فارسٹ ہیں جہاں پہ کہ اپنی جو ہمارے لوکل ٹریز ہیں ان کو ہم انکریج کرتے ہیں کہ لوکل ٹریز, اس کی بجائے کہ باہر سے پودے ان کو کریں, اپنی لوکل ٹریز کو لگائیں. وہ ایک تو پھلتے پھولتے زیادہ ہے اور ایک ان کا اثر جو ہے وہ بہتر ہوگا. تو یہ چند چیزیں جو کہ صرف گورنمنٹس نہیں بلکہ عوام کو بھی اس میں حصہ ڈالنا چاہیے. بالکل ٹھیک. فہد صاحب سر یہی اگر میں ایشو آپ کے پاس لاؤں کہ آئی وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ یہ جو ایڈوائزریز آتی ہیں حکومتوں کی طرف سے یہ کیسے ذرا زیادہ مؤثر اور جس کو میں کہوں گی a little more empathetic and aware of what the people's challenges are. میں بار بار وہی سوال پوچھ رہی ہوں کہ ایک جو دہاڑی دار مزدور ہے اس کو حکومت کی ایک ایڈوائزری جو کہتی ہے کہ آج آپ گھر سے نہ نکلے, گرمی بہت زیادہ ہے, اس کو کیا کوئی بہتر طریقہ ہے کوئی انسٹرکشنز دینے کا یا کوئی ایڈوائز دینے کا جس پہ وہ عمل بھی کر سکتا ہے؟ دکھ کی بات یہ ہے کہ شاید شارٹ ٹرم میں اس کے علاوہ ہمارے پاس سلوشن ہو کوئی نہ. بات یہ ہے کہ ہم ہمیشہ ریئیکٹ کرتے ہیں, ہم پلاننگ نہیں کرتے. ہم جب کوئی چیز سر پہ پڑ جاتی ہے ہمیں احساس ہوتا ہے اوہو مسئلہ ہو گیا, اب اس کا کیا حل ہے, تو شارٹ ٹرم میں تو یہی حل نکلے گا کہ ہم سب کو کہیں کہ گھر بیٹھ جائیں, کیونکہ باہر نکلنے کا مطلب ہے جس طرح 2015 میں کراچی کے اندر 2000 اموات ہوئی تھیں ایک ہفتے میں, 2022 میں کراچی کے اندر 500 اموات ہوئی تھیں, 2024 میں پنجاب کے اندر ایسٹیمیٹڈ 500 ڈیتھس ہوئی تھیں جو سوللی ایٹریبیوٹیبل ٹو ہیٹ ویوز تھیں. یہی ہے شارٹ ٹرم میں تو یہی آپشن ہے. لانگ ٹرم یا میڈیم ٹرم سلوشنز ہمارے پاس انفارچونیٹلی اس وقت صرف اویلیبل ہیں, اور اس میں میاواکی فارسٹ ایکچولی ایک بالکل مناسب طریقہ ہے لوگوں کو ریلیف پوائنٹس پرووائڈ کرنے کے لیے. جب میں نے پہلے بات کی تھی ریلیف پوائنٹس کی, ایک چیز میں ضرور یہاں پہ کہنا چاہوں گا, ہم اکثر یہ ساری گفتگو نا اس بات میں گول کر جاتے ہیں کہ جی ہمارے پاس پیسوں کی کمی ہے. دیکھیں اگر یہ ہیٹ ویوز ایسی ہی چلتی رہیں تو ہماری وائلڈ فائر زیادہ ہوں گی. اسلام آباد میں مرگلا ہلز میں کل ہم نے لگنے والی آگ دیکھ لی, پچھلے سال کے پی کے پہاڑوں میں لگی تھی, گلیات کے پہاڑوں میں لگی تھی. اب اس آگ کو بجھانے پہ بھی تو خرچہ ہوگا. جو ایکسٹریم اب بارشیں آئیں گی, کیونکہ ہم نے ہر دفعہ دیکھا ہے جب بھی اس لیول کی ایکسٹریم ہیٹ ویو آئی ہے تو مانسون میں بارشیں کم دورانیے کے لیے ہوئی ہیں لیکن ہوئی سیویئر ہے. ان کے فلڈز چاہے وہ اربن فلڈ ہو, چاہے جنرل فلڈز ہوں, چاہے فلیش فلڈز ہوں, ان سب سے ڈیل کرنے کے لیے بھی ہمارا ایک خرچہ ہوگا. ہمارا ایک ایگریکلچرل لاس ہوگا اس کی وجہ سے, اس سے ڈیل کرنے کے لیے بھی خرچہ ہوگا. ہمارا بایو ڈائیورسٹی لاس ہوگا, اس سے ڈیل کرنے کے لیے بھی خرچہ ہوگا. تو بجائے یہ کہ ہم اس کے کانسیکوینسز کے اوپر خرچہ کریں, ہم پہلے ہی وہ خرچہ کیوں نہ کر لیں تاکہ یہ ایشوز میڈیم ٹو لانگ ٹرم میں ریزالو کیے جا سکیں. شارٹ ٹرم سلوشن ہمارے پاس ایڈوائزریز کے ساتھ ساتھ ایک, جیسا میم نے بالکل ٹھیک کہا کہ ایک اویئرنیس پھیلانے کی بہت ضرورت ہے. لیکن وہ اویئرنیس کس نے پھیلانی ہے عوام کے اندر؟ حکومت نے. یہ کسی پرائیویٹ ادارے کا کام نہیں ہوگا, یہ حکومت کا کام ہوگا کہ لوگوں کے ساتھ کمیونٹی لیول پہ جا کے گفتگو کریں. اخبار میں 4 اشتہار چھاپ دینا سلوشن نہیں ہے, 2 بینر لگا دینا سلوشن نہیں ہے. کمیونٹیز کو انگیج کر کے ایجوکیٹ کرنا ایک سلوشن ہے جو ابھی بھی کیا جا سکتا ہے. ساتھ ہی ساتھ ابھی یہ بھی کیا جا سکتا ہے کہ پانی کے پوائنٹس ویریس انسٹنسز پہ حکومت پرووائڈ کرے. یہ بھی پرائیویٹ سیکٹر کا کام نہیں ہے, جبکہ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ کچھ چاہے وہ نجی کمپنیاں ہوں چاہے انڈیویجول لیول پہ لوگوں کا ہو, شربت پانی کا بندوبست انہوں نے عوام کے لیے کیا ہوتا ہے. یہ کام حکومتی سطح پہ ہر جگہ ہمارے شہروں میں ہونے کی ضرورت ہے. ایک نیٹ ایسٹیمیٹ لیا جاتا ہے کہ ہر 2 کلومیٹر کے ریڈیس کے اندر ایک پبلک واٹر سپاٹ ضرور ہونا چاہیے اور ایک گرین ریلیف سپیس ضرور ہونی چاہیے. یہ چیزیں آج سے بھی کی جا سکتی ہیں, ان کے لیے ہمیں کافی سالوں کا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک اور چیز, بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا, انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو نیا ٹیکس لگا ہے آن لائن سیلز اور جو آن لائن مارکیٹس ہیں ان پر.
वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे बजट का। इसी हफ्ते बजट सामने आया है, ऑब्वियसली उस पर अभी भी बहस जो है वो जारी है, प्रेजेंट हुआ है, पार्लियामेंट में भी बहस होगी उस पर। मगर एक जो नया कदम लिया है हम कह सकते हैं हुकूमत ने, कदम तो खैर उन्होंने लिया वही रेवेन्यू इकट्ठे करने के लिए ही है, और वो ये है कि वो अब कह रहे हैं कि जो ऑनलाइन सेल्स होती हैं, जो बकौल उनके पाकिस्तान में एक बहुत इट्स एन एवर इंक्रीजिंग स्पेस, तो उधर भी अब जो 18% टैक्स है वो लगेगा। इसका जिक्र वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब ने अपनी तकरीर में भी किया। उन्होंने कहा कि जो ई कॉमर्स का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल कर रहे हैं वहाँ भी अशिया पर टैक्स लगेगा। ऑनलाइन जो ख़रीदारी की जाती है, चाहे वो चीज़ें जिस भी तरीके से लोग मंगवाते हो, मगर क्योंकि वो ऑर्डर प्लेस होता है ऑनलाइन, उस पर भी अब टैक्स लगेगा। उन्होंने कहा कि डेटा भी शेयर करना पड़ेगा जो मार्केट प्लेसेस हैं, और टैक्स भी कलेक्ट करना पड़ेगा। मार्केट प्लेसेस से गालिबन उनकी मुराद जो है वो उस ऑनलाइन वो प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे कि दराज वगैरह, जहां बहुत से मुख्तलिफ लोग गालिबन अपनी जो अशिया है वो फ़रोख्त कर सकते हैं। औरंगज़ेब साहब ने ये भी बताया कि ये कोई पाकिस्तान अनोखा नहीं है, इसमें दुनिया के मुख्तलिफ जो ममालिक हैं वो इस तरह के टैक्सेस इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, ताकि जो एक दुकान है जिसकी फ़िज़िकल प्रेजेंस है, या वो जो ई कॉमर्स या ऑनलाइन सेल्स कर रहे हैं, तो टैक्स जो है वो दोनों जगह से कलेक्ट हो। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं हुज़ैफ़ा साहब, ई कॉमर्स बिजनेस स्पेशलिस्ट हैं। वेलकम टू द शो। जी हुज़ैफ़ा साहब, बताइए कि ये जो नया टैक्स हुकूमत ने लगाया है, इसको एक्सप्लेन करें कि हाउ विल दिस वर्क, कुछ डिटेल्स हमसे शेयर करें कि ये क्या, आप जैसे अगर आप दराज से या ऐसी कोई एक मार्केट जो ऑनलाइन मार्केट है वहाँ से चीज़ अगर हम ख़रीदेंगे, तो क्या दराज जो है वो उस कीमत में टैक्स ऐड करके हमसे वसूल करके हुकूमत के हवाले करेगा? इज़ दैट हाउ इट्स गोइंग टू वर्क? जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने के लिए यहाँ पर। ऐसा ही है, क्योंकि अब ये कहते हैं कि चूँकि बाहर मुल्कों में है, यूएस के अंदर है, कोई तकरीबन 10-11% तक सेल्स टैक्स वसूल किया जाता है तमाम प्रोडक्ट्स की सेल्स के ऊपर, और कंज्यूमर अगर कैलिफोर्निया में है तो 10% होगा, नवाडा के स्टेट में अगर आप हैं तो कोई 6.5-7% आपसे सेल्स टैक्स की मद में लिया जाता है। वो रिटेलर्स भी पे करते हैं, ऑनलाइन सेल्स भी पे करते हैं। तो उसी चीज़ को रेप्लिकेट प्रिटी मच मुझे ऐसा लगता है कि करने की कोशिश की गई है। अब प्रॉब्लम क्या है कि वहाँ के जो ई कॉमर्स के प्लेटफॉर्म्स हैं या लोगों की जो बाइंग पावर है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो हर चीज़, यानी कि मैं यूएस में रहा हूँ तो हमने लिटरली सब्ज़ी टमाटर वगैरह भी ऑनलाइन मंगवाए हुए हैं, और 1 घंटे के अंदर डिलीवरी हमें मिल जाती थी, वो भी अमेज़ॉन से। पाकिस्तान अभी इस सिचुएशन से कई कोसों दूर है। तो अगर आप किसी कंट्री को कॉपी करने जा रहे हो या उससे इंस्पिरेशन ले रहे हो, तो पहले ये ज़रूरी है कि उस लेवल की आपके पास सारे जो फाउंडेशंस हैं वो भी तो होने चाहिए ना। लोगों में सबसे पहले तो इतनी बाइंग पावर हो। तो ई कॉमर्स की इंडस्ट्री तो पिछले 5 सालों में जो हमने काम किया, मेरे साथ और मेरी तरह के और मुझसे भी बड़े छोटे हर किस्म के लोग मौजूद हैं जिन्होंने ई कॉमर्स की इंडस्ट्री को हेल्प करने में बहुत ज़्यादा अपना एक कह लें कि अपना फ़राइज़ अंजाम दिए हैं। तो अब इतना मुश्किल से जब एक स्टेज के ऊपर एक चीज़ आ रही है, और उसको अगर मैं ये समझता हूँ कि 18% उसके ऊपर आप डायरेक्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड डाल देंगे, तो जो स्टार्टअप्स होने लगे थे, अब आप देखें उठा के पड़ोसियों के शार्क टैंक को उठा के देख लें तो कितना ज़्यादा ई कॉमर्स के ऊपर फोकस किया जाता है। सिर्फ ये एक एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूँ। पाकिस्तान के अंदर पिछला शार्क टैंक आया, उसके अंदर भी अभी हम बहुत ज़्यादा दूर थे। तो ये चीज़ें हम कैसे देखते हैं कि अगर एक नया स्टार्टअप सोच रहा हो कि जी मुझे ऑनलाइन कोई प्रोडक्ट बेचना था, सबसे पहले वो ये सोचेगा कि जी अगर मैंने 5,000 रुपये का प्रोडक्ट बेचना है तो तकरीबन 1,000 रुपया तो उसके ऊपर मैंने सेल्स टैक्स वसूल करना है। तो लोगों की बाइंग पावर वैसे ही नहीं है, कीमत कुव्वत खरीद नहीं है उनके पास। अगर आप उनसे कहेंगे जी 5,000 नहीं, हुज़ैफ़ा साहब माफ़ करिएगा, मैं आपकी बात यहाँ काट रही हूँ कि ये तो आप वो पॉइंट आउट कर रहे हैं कि यहाँ जो माशी मसाइल हैं, बट सर मुझे ये भी तो बताएं कि अब बहुत सारे, हर कोई तो दराज जैसे एक ऑनलाइन मार्केट स्पेस पे अपने प्रोडक्ट्स नहीं बेचता। बहुत सारे ऐसी भी होम बेस्ड कंपनीज हैं जैसे जिनका वेब पेज होगा या वो इंस्टाग्राम के ज़रिए बेच रहे होंगे, वो आपके घर डिलीवर करवा देते हैं, फिर आप उनको वही कैश ऑन डिलीवरी करते हैं। तो क्या
ادھر کیسے, ہاؤ ول دا گورنمنٹ میک شور کہ وہ لوگ جو ہیں وہ 18% ٹیکس چارج کر رہے ہیں اور پے کر رہے ہیں؟ وہ کوریئر کمپنیز کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ حکومت نے کوریئر کمپنیز کو بھی پابند کرنا ہے کہ جی جو بھی کیش آن ڈیلیوری کی آپ وہ دینے جا رہے ہیں اس میں انوائس کے اوپر 18% سیلز ٹیکس موجود ہو. اگر وہ نہیں ہے تو کوریئر کمپنی اس کے لیے جواب دہ ہوگی. تو یہ اسی طریقے سے مارکیٹ پلیس یو ایس میں یا یو کے میں سب جگہ پہ کام کرتے ہیں. تو جو بیچ میں جو بھی فیسیلیٹیٹر ہوتا ہے نا, جو سہولت کار کہہ لیں آسان زبان میں, تو وہ اب سہولت کار اس میں کوریئر کمپنی. سر امریکہ وغیرہ میں تو کیش آن ڈیلیوری ہوتی ہی نہیں ہے, بہت کم وہاں کیش آن ڈیلیوری ہوتی ہے, وہاں تو ساری پیمنٹس ہی آن لائن ہوتی ہیں. تو پاکستان میں بلکہ آپ مطلب کہ کسی, میں یہ سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ جیسے دیکھیں نا کہ یہاں تو آپ کسی بڑی جیسے کوئی لان کپڑے بیچتے ہیں, ان کے سٹورز بھی ہیں اگر ہر شہر میں, تو وہ بھی جب آپ آن لائن کوئی آرڈر کرتے ہیں تو آپ ادھر بھی کیش آن ڈیلیوری کا بھی زیادہ تر لوگ آپشن استعمال کرتے ہیں. تو جو چھوٹے بزنس ہیں, جو گھر سے لوگ چلا رہے ہیں, وہ بھی کیش آن ڈیلیوری ہے. تو کوریئر کمپنی یہ کیسے ڈٹرمن کرے گی کہ اگر انہوں نے, ان کے پاس مطلب کہ کسی کوریئر کمپنی میں کوئی خاتون آتی ہیں, وہ ایک پارسل حوالے کرتی ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ آپ فلانے شہر میں پہنچا دیں, ہاؤ از دا کوریئر کمپنی گوئنگ ٹو ڈٹرمن کہ یہ جو ہے دس از اے پیمنٹ دیٹ از فار اے بزنس؟ اچھا, اس کے لیے انہوں نے یہ کیا ہے کہ آپ جو کوریئر کمپنی سے آپ رجسٹر پہلے ایز این انڈیویجول کر سکتے تھے, وہ کلاس ختم ہو جائے گا. تو یہ کہتے ہیں کہ کوریئر کمپنی کو اپنے پاس کسی بزنس کو رجسٹر کرنا ہے تو اس سے پہلے ان کو وہ SECP کے ڈاکیومنٹس چاہیے ہوں گے, یہ لازمی قرار دے دیے گئے ہیں. تو اب کوئی گھریلو خاتون ہے, وہ صرف اپنی کوئی اشیاء بیچ رہی ہیں ہاتھ سے بنی اور وہ اس کے پاس بھجوانا چاہ رہی ہیں, اب وہ زیر بحث ہے چیزیں. تو ظاہر سی بات ہے آگے کچھ اس کے اوپر اگر معاملات کو فائٹ بیک کیا جاتا ہے اور اس کے اوپر کوئی قسم کے معاملات تبدیل ہوتے ہیں, لیکن جو تجویز پیش کی گئی ہے اس کے حساب سے یہی کہا گیا کہ جی کوریئر کمپنی اس بات کی پابند ہوگی کہ جو اس کے پاس سیلرز رجسٹر ہو رہے ہیں وہ SECP سے رجسٹرڈ ہونے چاہیے یا جو بھی اس کے لیگل اتھارٹیز ہیں. یعنی کہ کوریئر کمپنی جو ہے, معاف کریے گا رننگ آؤٹ آف ٹائم تو میں آپ کی بات کاٹ کے کہہ رہی ہوں, کوریئر کمپنی جو ہے وہ اب حکومت کی FBR کی ذمہ داری ادا کرے گی. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہونا ہے, جس کے بغیر وہ آگے بڑھ نہیں پائے گی. بہت شکریہ, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے ایران امریکہ تعلقات, اور کچھ گفتگو ہو رہی ہے کسی چھوٹی موٹی جنگ کی یا بڑی جنگ کی. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے مڈل ایسٹ کا, ایران اور امریکہ. بہت ایک دفعہ پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک سنجیدہ سی صورتحال لگ رہی ہے, کیونکہ امریکی میڈیا میں یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ کسی بھی وقت ایران پر جو ہے وہ حملہ کر سکتا ہے, جو اس کے نیوکلیئر انسٹالیشنز ہیں ان کو ٹارگٹ کر سکتا ہے. بہت جو ایک ویل اسٹیبلشڈ امریکی اخبار ہے واشنگٹن پوسٹ, اس میں یہ رپورٹ چھپی ہے. اس میں کہا ہے کہ امریکہ کو بھی احساس ہے اس ممکنہ حملے کا, اور اسی تناظر میں جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے اس نے جو مڈل ایسٹ میں اپنے کافی جو عملہ ہے اس کو وہاں سے اس کا انخلا کرنا شروع کر دیا ہے. وہ بھی کچھ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ حالات اچھے نہیں رہیں گے. بحرین, کویت کے ساتھ ساتھ عراق سے بھی جو عملہ ہے اس کی کمی کی گئی ہے, اس کو وہاں سے انخلا کا کہا گیا ہے. جو پینٹاگون ہے اس نے بھی اس طرح کے اقدامات جو ہیں وہ ایشو کیے ہیں. ساتھ میں جو تشویشناک بات ہے وہ یہی ہے کہ پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ, جو اس دفعہ لگ رہا تھا کہ جن کی خود کی پالیسی جو ہے ایران کی طرف وہ مختلف ہے اور وہ ایران سے گفتگو کر رہے تھے, انہوں نے بھی ایک میڈیا آؤٹلیٹ سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اب وہ اس معاہدے کے بارے میں اتنے پر امید نہیں ہیں جتنے وہ کچھ مہینے پہلے تھے. ان کے ساتھ کچھ ہوا ہے لیکن میں معاہدے کے ہونے کے بارے میں بہت کم پر امید ہوں. کہا یہی جا رہا ہے کہ امریکن انٹیلیجنس کو یہ خدشہ ہے یا کچھ ان کے پاس انفارمیشن ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ امریکہ سے بات کیے بغیر یا امریکہ کی منظوری کے بغیر جو نیوکلیئر انسٹالیشنز ہیں ایران کی, ان پر حملہ کر سکتا ہے. ایران کی طرف سے بھی
जिस किस्म की स्टेटमेंट सामने आई हैं उनको भी एहसास है इस बात का। वहाँ के जो वज़ीर दिफा अजीज़ नासिर ज़ादे साहब हैं, उन्होंने कहा है कि अगर अमेरिका से जौहरी मुआहदा ना हुआ तो अमेरिका और अगर अमेरिका ने ईरान पर हमला किया तो ईरान खित्ते में अमेरिकी अड्डों को निशाना बनाएगा। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं जावेद हुसैन साहब, साबिक सफ़ीर बराए ईरान हैं। वेलकम टू द शो सर। जावेद साहब, काफ़ी एक संजीदा सूरत हाल लग रही है। डू यू थिंक के व्हाट द मीडिया रिपोर्ट्स आर पॉइंटिंग आउट, ये एक अब बहुत जिसको कहते हैं ना, इसके इम्कान बढ़ते चले जा रहे हैं हर दिन के साथ? जी, आपने दुरुस्त फरमाया कि संजीदा और ख़तरनाक सूरत हाल है, जिसमें अगर खुदा न खास्ता अमेरिका और ईरान के दरमियान जो नेगोशिएशंस हो रही हैं, जिसका नेक्स्ट राउंड अब संडे को मुतवक्को है मस्कत में, उसमें कोई पेशरफ नहीं होती या ऐसी कोई मुश्किलात आ जाती हैं जो इनसरमाउंटेबल हैं, तो फिर कुछ भी हो सकता है। इस चीज़ का ख़तरा ज़रूर है। हमें जो साफ ज़ाहिर है, ईरान की भी कोशिश है, अमेरिका भी कोशिश होनी चाहिए कि वो अपने न्यूक्लियर रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं उनको बाहमी बातचीत के ज़रिए रिज़ॉल्व कर लें। और अगर दोनों तरफ से एक गुडविल का और नेक नियति का और एक सीरियसनेस का मुज़ाहरा किया जाए तो कोई वजह नहीं है कि इस मामले को हल ना किया जा सके। आफ्टर ऑल 2015 में भी तो एक न्यूक्लियर डील हुई थी जिससे ट्रंप साहब ने रिज़ाइन किया और उसको रिजेक्ट कर दिया, जिसकी ज़िम्मेदारी अमेरिका और प्रेसिडेंट ट्रंप के ऊपर होती है। तो उस वक्त एक हल निकाल लिया गया जिसका बेसिक प्रोविजन ये थी कि ईरान अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर कुछ पाबंदियाँ कबूल कर लीं और उसके बदले में सैंक्शंस उससे ऊपर उठाई जानी थी और उठाई गई। तो उसी किस्म की जो एक स्पिरिट के साथ अगर ये दोबारा इस मामले को यानी इसमें नेगोशिएट किया जाए तो मैं समझता हूँ कि अभी भी हल निकाला जा सकता है। लेकिन अगर ये कोशिशें नाकाम साबित होती हैं तो फिर वो बड़ी जो ख़बरें आ रही हैं कि इजराइल जो है वो बेताब है ईरान पे हमला करने के लिए, और मेरी असेसमेंट है वो ये है कि अमेरिका ने उसको रोका हुआ है और अमेरिका की ग्रीन लाइट के बगैर इजराइल हिम्मत नहीं कर सकता इतना बड़ा स्टेप लेने का। तो इसलिए अब ये देखने वाली बात है अगले चंद रोज़ में, ये चंद हफ्तों में ये जो सिचुएशन है क्या टर्न लेती है, क्या कोई प्रोग्रेस हो सकती है या नहीं। या प्रेसिडेंट ट्रंप साहब ने खुद ही कह दिया कि वो बहुत उम्मीद नहीं है, तो इसका मतलब है कि वो कुछ ऐसी डिमांड्स ईरान से कर रहे हैं जो ईरान जिनको एक्सेप्ट नहीं कर सकता। मसलन यूरेनियम इनरिचमेंट जो है, ईरान कहता है कि हमारा हक है जी, आप हमारे ऊपर एक पाबंदी लगा सकते हैं कि हम यूरेनियम एनरिचमेंट को न्यूक्लियर वेपन डेवलपमेंट के लिए इस्तेमाल ना करें, लेकिन यूरेनियम एनरिचमेंट जो है उसको पीसफुल पर्पसेस के लिए वो तो हमें हक होना चाहिए। और यूरेनियम एनरिचमेंट अप टू 3.5% अगर हो तो वो सिर्फ पीसफुल पर्पसेस के लिए इस्तेमाल हो सकती है। तो इन हालात में अगर नेक नियति के साथ अमेरिका अप्रोच करे और एक्सेसिव डिमांड्स ना करे ईरान के ऊपर, तो मैं समझता हूँ कि अभी भी हल निकाला जा सकता है। लेकिन इजराइल के जो वज़ीर आज़म हैं और इजराइली जो गवर्नमेंट है वो बड़ी एक्सट्रीमिस्ट है, और उनकी ख्वाहिश मेरा ख़्याल में लगता ये है कि किसी तरीके से ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ पे हमला करके उनको डैमेज किया जाए ताकि ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो उसकी फर्दर जो पेश रफ्ता है उसको रोका जाए। तो जावेद साहब, मुझे ये ऑब्वियसली जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि ये इज़राइल की तो ख्वाहिशात हैं ही सही, और हम ये भी देख रहे हैं कि इज़राइल के ऊपर के दिनों में अमेरिका का शायद इतना कोई दबाव काम भी नहीं कर रहा, मगर इसका बाकी मिडल ईस्ट पर क्या इम्पैक्ट होगा अगर इस तरह का कोई हमला होता है? क्योंकि अब ईरान बाकी जो अरब ममालिक हैं उनकी कोई ख़ास ताल्लुकात अच्छे भी नहीं है ईरान के साथ। सो डू यू थिंक इट विल जस्ट बी कंटेन्ड, ईरान पर हमला होगा, ईरान खामोश होकर बैठ जाएगा? वो कमज़ोर भी बहुत हुए हैं पिछले सालों में। जी, ईरानी हुकूमत ने और उनके वज़ीर दिफा ने और दूसरे ऑफिशियल्स ने बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि अगर ईरान के ऊपर हमला हुआ तो ईरान विल हिट बैक एट अमेरिकन बेसिस थ्रू आउट द मिडल ईस्ट। और वो बेसिस जो हैं ईरान के करीबी जो जियोग्राफिकली करीब जो ममालिक हैं, जैसे कतर है, दूसरे और ममालिक हैं,
ان میں وہ انہوں نے کہا کہ اس پہ کوئی بات پھر لمٹ نہیں ہوگی، سب کے اوپر حملہ کیا جائے گا اور ایران اپنی پوری قوت سے اپنے دفاع کے لیے ایکشن لے گا. سو خطرہ اس میں یہ ہے کہ پھر جنگ کنٹین نہیں ہو سکے گی، مشکل ہو جائے گا کنٹین کرنا، اور یہ پھیلاؤ اس کا ایکسپینڈ کرے گی، اور اس میں پھر دوسرے ممالک ایک سائڈ یا ایک وجہ سے یا دوسری وجہ سے یا ایک سائڈ پہ یا دوسری سائڈ پہ اس میں انوالو ہوں گے، اور ایک سارا خطے میں ایک انسٹیبلٹی پھیلے گی جس سے تمام جو خطے کے ممالک ہیں ان کو نقصان پہنچے گا. اور اس لیے ان خطے میں جو ممالک ہیں ان کا بھی میرا خیال میں انٹرسٹ اسی میں ہے کہ ایران اور یو ایس کے درمیان جو نیگوشیشنز ہیں یہ پیسفل طریقے سے یہ ان کا حل یعنی اس ایشو کا نکالا جائے. اور میں سمجھتا ہوں سر ویری کوئکلی، معاف کریے گا وقت بہت کم ہے، یہ گلف ممالک کو سر کیا نقصان ہوگا اگر ایران پہ حملہ ہوتا ہے اور ایران زیادہ کمزور پڑتا ہے؟ ویری کوئکلی سر، وی رننگ آؤٹ آف ٹائم ہے. جی وہ جو نقصان تو یہ ہوگا کہ اگر ایران نے حملے کیے امریکن بیسس میں تو وہ سارے خطے میں پھیلے ہوئے ہیں اور مختلف ممالک میں ہیں، جس میں قطر بھی شامل ہے، جس میں میرا خیال میں دوسرے ممالک بھی ہیں جن میں عراق میں ان کی پریزنس ہے، شام میں ہے، دوسرے جو ممالک میں بھی ہیں. ان سب پہ حملے ہوں گے، پھر ان کے جو ہے اپنے جو مفادات ہیں ان کے اوپر زخم پہنچے گی، ان کو نقصان ہوگا. تو اس لیے یہ اس قسم کا حملہ نہ ان کے انٹرسٹ میں ہے نہ ایران کے انٹرسٹ میں ہے. ایک ملک ہے جو اس قسم کا حملہ چاہتا ہے، وہ اسرائیل ہے. میرے خیال میں امریکہ بھی نہیں چاہتا کہ معاملہ وہاں تک جائے، لیکن امریکن جو ڈیمانڈ ہیں. بہت شکریہ جاوید صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. ویل بی بیک آن منڈے نا.